اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم محمد اللهم سيدنا ومولانا محمد توجہ دینا توجہ دینا خدا کے لیے توجہ دینا تعریف جو کی ہے قرآن سرکار کے حسن مبارک کی تعریف جو کی ہے قرآن سرکار کے حسن مبارک کی سرکار کے حسن مبارک کی دل جھومتا ہے یہ سن سن کر دل جھومتا ہے یہ سن سن کر دیدار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صدیق عمر عثمان و علی اور سارے صحابہ دو زانو صدیق عمر عثمان و علی اور سارے صحابہ دو زانو جب بیٹھتے ہوں گے مجلس میں جب بیٹھتے ہوں گے مجلس میں دربار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد توجہ جتھے میرے حضور دے قدم لگے اس تھاور گی کوئی تھا نہیں ہو جیڑی میرے حضور دا منہ چومے اس ماں ورگی کوئی ماں نہیں ہو یار بچے تو شروع سے لے کر ابھی تک چل رہے ہیں مجھا تو تب ہے کہ یہ ستون سے آگے آگے بچے نہیں بولیں گے ذرا پیچھے والے دوست احباب کی آواز سننا چاہتا ہوں مدینے کی اور مدینے والے کی بات کرنے لگا ہوں پھر سننا محبت سے جتھے میرے حضور دے قدم لگے اس تھاور گی کوئی تھا نہیں ہو جیڑی میرے حضور دا منہ چومے اس ماور گی کوئی ماں نہیں ہو جیڑی میرے حضور دا منہ چومے اس ماں ورگی کوئی ماں نہیں ہو چلو چلیے جالیاں کول پئیے چلو چلیے جالیاں کول پئیے چلو چلیے جالیاں کول پئیے اس چھاں ورگی کوئی چھاں نہیں ہو اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد حجر اسود نو کسے نے سوال کیتا تیرا رنگ دی اینا کالا ہے تیرے اندر کیڑی خوبی ہے تینو ہر کوئی چومن والا ہے حجر اسود نے مڑ کے جواب دیتا میری شان کی اینی بالا ہے مینو ساری دنیا تا چم دی مینو ساری دنیا تا چم دی مینو چم گیا کملی والا ہے اللہم صل علی اب اگلی ربائی کے بعد آپ بچے نہیں بولیں گے آپ کی بڑی محبت ماشاءاللہ جب سے محفل شروع ہے شروع سے لے کے ابھی تک پورا ساتھ دے رہے ہیں اگلی ربائی کے بعد میں پھر پیچھے والے ستون سے پیچھے والے دوستوں کی بزرگوں کی بھائیوں کی سجنوں کی بیلیوں کی عاشقوں کی آواز سننا چاہتا ہوں سننا میں کیوں آپ کو بار بار اشارہ کر کے کہہ رہا ہوں کہ میرے ساتھ درود شریف میں شریک ہوں کیوں کہہ رہا ہوں سننا اگلی بات
हाँ किसे पूछया शहद दिमखी तो दस केड़ा अमल तू करनी है, तेरा शहद है मीठा शिवा वाला ए मिठास तू कीथों भरनी है। गल सुन के मक्खी ने जवाब दिता सुन केड़ा अमल में करनी आ, ए अरशद आजिज हर बेले ए हाफिज कासिम हर बेले मैं दुरूद नबी ते पढ़निया। अल्लाह सैयदिना व मौलाना मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदिना व मौलाना मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदिना व मौलाना मुहम्मदिन वाला आलिही व सहबीही व बारिक व सल्लिम व सल्ली अलैहि।